अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वो आपका होस्ट इस्मतुल्लाह काकड़ और आप देख रहे हैं हमारे फेसबुक और यूट्यूब चैनल AK टुडे। नाज़रीन, एक बार फिर से 2024 का इंतखाबात बिलाखिर देर आए दुरुस्त आए। बलूचिस्तान में इसका कैंपेन ज़ोर शोर से जारी है। इस वक्त मेरे साथ यासिनज़ई कबीले के सरबराह चीफ ऑफ यासिनज़ई मलिक फैसल ख़ान काकड़ साहब बैठे हैं। इन्होंने भी एक बार फिर से अपने हल्के से आज़ाद हैसियत से इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने का इरादा किया है। यकीनन इनका कैंपेन ज़ोर शोर से जारी है। अब इनसे बातचीत करेंगे। लास्ट टाइम भी इन्होंने अच्छा खासा वोट गेन किया था नवाकिली, गुल मोहम्मद और अनवड़क के इलाके से। इस बार फिर से मलिक साहब आपके इलेक्शन में जा रहे आज़ाद हैसियत से, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप लोगों का और आपका टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। बिल्कुल पूरे पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन का ऐलान हुआ है 2024 का, तो हम भी इस दफ़ा इलेक्शन में फिर से हिस्सा ले रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमें पता है, क्योंकि हम पिछला 2018 का इलेक्शन जब हम लड़ चुके और हमने कॉन्टेस्ट किया, तो हमें मसलों मसाइल का पता है। तो इसलिए हमने फिर इस दफ़ा अपना इरादा किया कि हम भरपूर अंदाज मेरे साथ मेरे हल्के में जो है जो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे, मैं ख़ुद भी आज़ाद हैसियत से लड़ रहा हूँ। तो मेरे साथ 6 से 7 कैंडिडेट जो आज़ाद हैसियत से मेरे अपने हल्के से हैं, वो भी कुछ दिनों में मेरे हक़ में विड्रा करेंगे। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और बाकी हमने एक 12 से 11-12 दिनों में इंशाल्लाह मैं बाकायदा एक वीडियो पैगाम भी जारी करूँगा। मैंने 2500 बंदों का एक पावर शो और जलसा रखा हुआ है अपने हल्के का। तो इंशाल्लाह वो जलसा भी मैं जितने भी नौजवान हैं मेरे हल्के के, जितने भी यहाँ के यंगस्टर है और मोतबर लोग हैं हमारे साथ, वो उस जलसे में शिरकत कर रहे हैं। तो मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हमने जब ये पावर शो हम जब रख रहे हैं, तो इंशाल्लाह हम ये कामयाब और भरपूर अंदाज से इसको कामयाब बनाएंगे और एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी। इस हल्के का जलसा जब हम रखेंगे, ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी। मैं इलेक्शन लड़ेंगे। मलिक साहब, लास्ट टाइम आपको तकरीबन 3700 के लगभग वोट पड़े थे। एक अच्छा खासा वोट था एक नौजवान की आदत को। इस बार फिर से आप हल्के को अनवड़क से पहले आप मकामी उम्मीदवार है जो इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। बाकी जो उम्मीदवार है दूसरे इलाकों से नस्बतन वो ताल्लुक़ रखते हैं। तो अनवड़क के इलाके के लोगों को आपका क्या पैगाम है? देखो, 2018 में जब हम इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे थे, वो PB25 क्वार्टर 2 था। तो उस टाइम अनवड़क 18 के इलेक्शन में हमारे हल्के में नहीं था। तो इस दफ़ा जो है अनवड़क हमारे इस हल्के में मेंशन हुआ है और इस दफ़ा हल्के का नंबर भी चेंज हुआ, PB39 क्वार्टर 2 है। तो इंशाल्लाह अनवड़क में पूरा अनवड़क इंशाल्लाह हमारा हमायत करेगा और हम इंशाल्लाह भरपूर अंदाज से एक अच्छा संजीदा तरीके से लोगों के पास जाएंगे। लोगों के मसाइल हमें पहले भी पता है और अब भी पता है। पूरे हल्के से मैं वाकिफ़ हूँ कि वो किस मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, क्योंकि हम ने जब 2018 का इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया तो यहाँ पे मसला ये है कि क्वेटा सिटी के बाद एक बहुत बड़ी आबादी नवाकिली में है और साथ साथ हमारा किली गुल मोहम्मद है और प्लस किली उमर है, किली कोटवाल है। तो ये जो है ये एक बिल्कुल बड़ी आबादी पे मुश्तमिल ये हल्का है। तो हम ये कोशिश करेंगे, पिछले टेन्योर में भी हमारी ये कोशिश थी कि हम हेल्थ पे काम करें और हम एजुकेशन पे काम करें और हम इस तरह के एक इज्तिमाई काम करें ताकि हमारा बलूचिस्तान के हमारे जितने नौजवान हैं, हम ये कहते हैं कि वो सब तालीम हासिल कर सके। उन सब को मतलब एक यहाँ पे हर कौम रह रहा है हमारे हल्के में, एक गुलदस्ता है कौमों का। तो हम ये कह रहे हैं कि हम सब की खिदमत करें। मलिक साहब, यकीनन आपके वालिद मोहतरम मरहूम के यहाँ पे खिदमत है, स्कूल हो, लाइब्रेरी हो, दीगर जो फलाई काम उन्होंने किए हैं। अगर इलाके के लोग आप पर इत्माद करते हैं, 8 फरवरी के वो आपको वोट देते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम आप कम वोटों से आ रहे थे, तो आने वाले वक्तों में नौजवानों के लिए, क्योंकि यहाँ पे रोज़गार का बड़ा मसला है, आपके क्या विजन है? बिल्कुल, हम असमत भाई, हम पिछले जब हमने इलेक्शन लड़ा
تو اس میں کوئی شک نہیں ہے لوگوں نے مجھے عزت دی ہے اور لوگوں نے میرے ساتھ بہت پیار اور محبت کے ساتھ میرے ساتھ انہوں نے کمپین چلایا اور ایک بہت بڑی عزت مجھے اپنے حلقے سے ملی ہے کیونکہ ایک بہت بڑا عوامی مینڈیٹ مجھے ملا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں اگر مجھے اللہ نے موقع دیا انشاءاللہ الرحمن اگر ہم کامیاب اس دفعہ ہم پورا کوشش کر رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ الرحمن کامیابی ہماری ہوگی. تو ہم جب کامیاب ہوں گے تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ عوامی مینڈیٹ کا ہم نے کیسا خیال رکھنا ہے. عوامی مینڈیٹ اور عوامی طاقت جب کسی لیڈر یا جو الیکشن میں آتا ہے اس کو ملے تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. تو مجھے اپنے جو میرے حلقے کے عوام میں یقیناً کہتا ہوں کہ ہم بہت یعنی یہ جو عوامی خدمت ہے اس کو میں خود عبادت سمجھ کے میں یہ سب چیزیں کر رہا ہوں. لاسٹ ٹائم سیلاب میں جو ہے انوڑک کے کافی جو ہے انفراسٹرکچر اسکولیں اور راستہ جو ہے وہ تباہ ہوئی. اس حوالے سے کسی نمائندے نے اس پہ غور نہیں کیا. تو آپ سمجھتے ہیں اگر کوئی مقامی نمائندہ وہاں پہ ہوتا تو وہ اس کو بہتر ٹیکل کر سکتا؟ بالکل. یہ جو ابھی پچھلے 2 سال پہلے تقریباً جو یہ سیلاب آیا تو وہاں پہ انوڑک کافی ڈیمیج ہوا اور اس سے آگے نوا قلعہ جو شاہ عالم قلعہ ہے وہ کافی ڈیمیج ہوا. پھر یہاں پہ ہمارے ساتھ ہے چلتن ہاؤسنگ کے پیچھے جتک آباد ہے، سمل آباد ہے، وہ بھی کافی زیادہ ڈیمیج ہوئے. لوگوں کے گھر پانی میں بہہ گئے اور کافی پانی آیا تھا. کافی سیلاب کا پانی بہت بری طریقے سے لوگوں کو ڈیمیج کیا. تو پھر اس کے بعد میں کسی پہ نہ تنقید کرتا ہوں، صرف میں وہ دیکھتا ہوں کیونکہ میں نے خود وزٹ کیا اناؤڑک سے لے کے اور میرا جتنا حلقہ ہے میں نے خود وزٹ کیا کیونکہ یہ اس ٹائم جو بلوچستان کا جو صوبائی گورنمنٹ تھا یہ ان کی ذمہ داری بننی تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ ڈیلیور کرے عوام کے لیے. اور یہاں پہ جو مطلب اس ٹائم اس حلقے کا جو تھا منتخب نمائندہ مختلف پارٹیوں کا گورنمنٹ تھا تو ان کا یہ حق بنتا تھا چاہے وہ اس قومی پہ منتخب ہوا تھا چاہے وہ اس صوبائی پہ، ان کا یہ حق بنتا تھا کہ عوام کے پاس جائے. عوام کو اگر ہم لوگ اس طرح کے سنگین مسائل عوام کے سامنے ہیں تو ہم ان کے پاس نہ جائے اور ان کو کچھ ڈیلیور نہ کرے. اس دن بھی جب ہم عوام کے پاس نہیں جائیں گے تو پھر ایک کب موقع ملے گا عوام میں جانے کا؟ یہی تو موقع ہوتا ہے کہ گورنمنٹ جو بھی گورنمنٹ بیٹھا ہوا وہ عوام کے پاس جائے، عوام کے مسئلے سنے، عوام کے مسائل سنے اور اس طرح کا اگر ایک مشکل عوام پہ آئے تو ان کے ساتھ بھرپور اپنی جو بھی اپنا وس ہو سکتا ہے اس کو ڈیلیور کرے. جب الیکشن ہوتا ہے ملک صاحب لوگ روایتی نعرے لگاتے ہیں. آپ لوگوں نے سیٹ سے پہلے بھی مجھے یاد میں آ رہا ہے کہ آپ نے بھی بتایا ایک بار کہ ہم نے جو ہے ہاسپٹل کو بڑے تعداد میں جو ہے زمین وقف کی اور ابھی بھی مختلف فلاحی تنظیموں کے لیے کاموں کے لیے ہمارے پاس زمین ویژن ہے کہ دے تاکہ وہاں پہ اسکول بنے، اچھے کالجز بنے. قبائلی سوسائٹی میں میں اس چیز پہ یقین رکھتا ہوں کہ ہمارے جتنے نوجوان ہیں آنے والی نسل ہے میں کہتا ہوں کہ یہ پسماندگی ختم ہو جائے کیونکہ ابھی یہ جو ہے 2024 چل رہا ہے اس میں ہم یہ کوشش کریں گے. میں نے پچھلے بھی جب میں 50 ایکڑ زمین میں نے بلوچستان کے لیے اور خاص بلوچستان کے غریب عوام کے لیے میں نے کینسر ہاسپٹل کے لیے وقف کی. تو بہرحال انشاءاللہ ہم اس پہ پھر بھی کوشش کریں گے کہ ہم وہی جو کینسر ہاسپٹل بننا تھا ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ چیز انشاءاللہ میری امید ہے اس دفعہ جو گورنمنٹ آئے گا انشاءاللہ یا جس طرح کا مطلب ہم کامیاب ہوں گے تو انشاءاللہ میری پوری امید ہے کہ وہ ہم اس دفعہ اس کو باقاعدہ اس کا آغاز کریں گے. اس 50 ایکڑ پہ ہم وہ ہاسپٹل کا بنیاد انشاءاللہ الرحمن رکھیں گے. بہت شکریہ جی. ناظرین یہ تھے ایک نوجوان رہنما فیصل خان کاکڑ جو کہ آپ FB 39 سے جو ہے نامزد امیدوار ہے. آزاد حیثیت سے انار جو ہے آپ کا انتخابی نشان ہے. تو حلقے کے تمام احباب سے ہم درخواست یہی کرتے ہیں کہ آپ تمام جہاں بھی رہتے ہیں وہ مقامی نمائندہ جو ہوتا ہے اس کو آپ کل کو انتخابات کے بعد جو ہے اس کو آج سے بھی پکڑ سکتے ہو. اگر وہ آپ کا کام نہ کرے آپ گریوان سے بھی اس کو پکڑ سکتے ہو، اسے کام لے سکتے ہو. اگر دور سے جو ہے آپ کسی امیدوار آتا ہے آپ کے علاقے پہ
وہ ہوتا ہے تو آپ اس کا جو ہے پھر اس کے پیچھے آپ اسمبلیوں میں ہی خوار وزار پہ پھر سکتے ہو. تو اس کے ساتھ اپنے میزبان عصمت اللہ کاکڑ کو دیجیے اجازت. امید یہی ہے کہ آنے والے انتخابات میں بلوچستان کی جو احساس محرومی ہے وہ مقامی اس طرح کے نوجوان رہنماؤں سے جو ہے الیکٹ ہو کے وہ لوگ جو ہے لوگوں تک ڈیلیور کر سکے تاکہ بلوچستان کے احساس محرومی کا کچھ حد تک کم ہو سکے.